जायज ख्वाहिश भी पूरी करते हुए हम कतराते हैं। तो ऐसा नहीं, जैसे ताजदार कायनात की जात उसवा है, आपने इरशाद फरमाया कि मैं तुम सबसे बेहतर हूं कि मैं अपने अहलो अयाल के साथ अच्छा सलूक करने वाला हूं। तो इसलिए हमें ताजदार कायनात की जात और आपके उसवा से सीखना है। बाकी चीजों पर भी खर्च करना अजर की बात है। इसी तरह एक साहबी ताजदार कायनात की बारगाह में पेश हुए, उन्होंने अर्ज किया आका कि मैंने अपना नाम जिहाद करने वाले लोगों के अंदर लिखवा दिया है कि जब इस्लाम को मारने की जरूरत होगी, जिहाद की जरूरत होगी, मैं अपने आप को पेश कर दूंगा। मैंने नाम तो लिखवा दिया है, अब किसी वक्त भी बुलावा आ सकता है। लेकिन दूसरी तरफ मेरी बीवी की ख्वाहिश भी है, वो चाहती है कि हम हज पहले कराएं। अब बताएं मैं क्या करूं, पहले जिहाद को तरजीह दूं या अपनी बीवी की ख्वाहिश को तरजीह दूं? तो ताजदार कायनात ने कहा पहले अपनी बीवी की ख्वाहिश को तरजीह दो, पहले उसके साथ हज करके आओ, अल्लाह पाक तुम्हें जिहाद का मौका भी अता कर दे। तो एक तरफ राह खुदा के अंदर जिहाद करना है और नाम उसने जिहाद करने वाली फहरिस्त और लिस्ट के अंदर लिखवा दिया, दूसरी तरफ हज और बीवी की ख्वाहिश पूरी करनी है, ताजदार कायनात ने उसकी इजाजत दे दी। और कुरान ने कहा वआशिरूहुन्ना बिल मारूफ, कि अपनी औरतों के साथ अच्छे सलूक के साथ पेश आओ, अच्छा बर्ताव करो। उनके नाम नफके की सारी जिम्मेदारी तुम्हारे ऊपर है, जो उनकी जायज ख्वाहिश है उसको पूरा करो। कुरान ने इसी मकाम के ऊपर औरत का जिक्र भी किया है, फरमाया कि अगर औरत तुम्हारे साथ अच्छी है, नेक सलूक करने वाली है, तुम्हारी इज्जत और हुर्मत का ख्याल करने वाली है, फिर तुम्हारी जिम्मेदारी बनती है कि तुम भी उनके साथ अच्छा बर्ताव करो। वआशिरूहुन्ना बिल मारूफ, अच्छा बर्ताव करो। और कुरान ने एक और जगह पर इरशाद फरमाया कि अगर तुम्हारा उसके साथ बर्ताव अच्छा नहीं है, चलना अच्छा नहीं है, तो जिस तरह तुमने उसको अच्छे दिनों के अंदर रखा, अगर छोड़ना भी है तब भी उसकी इज्जत का ख्याल रखो। सूरह तलाक के अंदर, सूरह बकरा के अंदर अत्तलाक मर्रतान फ़इम्साकुम बिमारूफिन औ तसरीहुम बिइहसान, अगर छोड़ने की नौबत भी आ जाए तब भी एहसान के साथ छोड़ो, तब भी तुम इखलाक के दायरे से नीचे नहीं गिर सकते, तब भी तुम्हें आला इखलाक का किरदार उसके सामने पेश करना है। तो ये इनका ताल्लुक तो अभी जिल कुर्बा के अंदर है। और इसी तरह जो हम रिश्तों को तोड़ते हैं, जो वालदैन की तरफ से रिश्तेदार हैं, जो अपनी वालदा की तरफ से रिश्तेदार हैं, ननियाल के साथ इनका ताल्लुक हो या ददियाल के साथ हो, ये हमारे खूनी रिश्तेदार हैं। कुरान ने इनको सिला रहने वाले रिश्तेदारों के अंदर शामिल किया है। ताजदार कायनात ने इरशाद फरमाया कि इन खूनी रिश्तेदारों का क्या मकाम है, जरा सुने। और हमें अपनी अपनी जात का मुहासबा करना है। अल्लाह पाक ताजदार कायनात ने हदीस कुर्सी है बुखारी मुस्लिम के अंदर आई कि अल्लाह पाक ने अपने लिए इरशाद फरमाया कि मैं रहमान हूं और मैंने अपनी रहमान की इस सिफ्त में से रहम को निकाला है। रहम से मुराद क्या है? फरमाया तुम्हारे खूनी रिश्तेदार। फरमाया जो अपने खूनी रिश्तेदारों को तोड़ता है, मैं उसके साथ अपने ताल्लुक को तोड़ देता हूं। और फरमाया इसी तरह जो अपने खूनी रिश्तेदारों को जोड़ता है, फरमाया उसको, उस बंदे को मैं अपने साथ जोड़ लेता हूं। तो देखें आप, हमारे घरों का माहौल कैसा है। छोटी छोटी बातों पर लड़ाइयां लंबी हो जाती हैं, तवील हो जाती हैं, जिसकी वजह से ताल्लुकात टूट जाते हैं और रिश्तों के अंदर दरार पैदा हो जाती है और चलते चलते बिल आखिर हम दूर हो जाते हैं। तो हम उनसे दूर हो जाते हैं। ये हमारे लिए, हम सब के लिए लम्हा फिक्रिया है कि हम जिस माशरे के अंदर रहते हैं, इन सारी चीजों का ताल्लुक उस माशरे के साथ है। और अगर एक हदीस के एक जुमले के अंदर बात खत्म करना चाहूं तो मेरे करीम आका ने इरशाद फरमाया कि जो रिश्तेदारों के साथ ताल्लुक तोड़ने वाला है, फरमाया कल रोज़े माशर अल्लाह पाक उसको जन्नत के अंदर दाखिल नहीं फरमाएगा। सिर्फ ताल्लुक तोड़ने की वजह से, सिला रहमी का बर्ताव ना करने की वजह से। वालिदैन का तो अलग मकाम है, उसके ऊपर बात हो चुकी। बीवी बच्चों का अलग मकाम है, उसके ऊपर भी थोड़ी सी बात हो चुकी।
یہ وہ لوگ ہیں جن کا تعلق وَبِذِي الْقُرْبَى کے ساتھ ہے، یعنی خونی رشتہ داروں کے ساتھ ہے، وہ والدین، وہ والد کی طرف سے ہوں یا والدہ کی طرف سے ہوں۔ تو لہٰذا آج سے ہمیں اگر کوئی ہمارے ساتھ کسی کی کوئی ناراضگی ہے تو آج ہمیں ختم کرنا ہوگی، تاکہ ہمارا شمار بھی احسان کرنے والے لوگوں کے اندر ہو سکے، هل جزاء الاحسان الا الاحسان کے اندر ہمارا شمار ہو سکے، کہ جو اچھا برتاؤ کرتے ہیں اچھا ان کے ساتھ اچھا ہی ہے، اور پریشان نہ ہوا کریں۔ یہ مسائل تاجدار کائنات کے دور کے اندر بھی تھے۔ ایک صحابی آقا علیہ السلام کی خدمت کے اندر حاضر ہو گئے، جب آقا علیہ السلام نے وَبِذِي الْقُرْبَى کے اوپر اتنا زور دیا نا کہ ان کا خیال رکھو، ان کی ضروریات کو پورا کرو، کیونکہ ان کو مارے ہیں، کمزور ہیں تو ان کو اٹھانے کی کوشش کرو۔ تو تاجدار کائنات کی بارگاہ میں ایک صحابی پیش ہو گئے، انہوں نے عرض کی کہ آقا میرے فلاں رشتہ دار کمزور ہیں، میں ان کے ساتھ احسان کرتا ہوں لیکن وہ میرے ساتھ نفرت کرتے ہیں، میں اچھائی کرنے کی کوشش کرتا ہوں لیکن کسی وجہ سے وہ میری اچھائی کو اچھائی نہیں سمجھتے، وہ ہمیشہ برا سوچتے ہیں، اب ان کے بارے میں کیا حکم ہے؟ تو تاجدار کائنات نے ارشاد فرمایا تمہارا کام احسان کرنا ہے، وَبِذِي الْقُرْبَى، تمہارا کام ان کے ساتھ احسان کرنا ہے، تم ان کے رویے کی طرف توجہ نہ دو۔ وہ پریشان ہو گئے کہ میں تو بڑا پریشان ہوتا ہوں جب وہ میرے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے۔ فرمایا تمہیں مبارکباد بھی دینا چاہتا ہوں، اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ جب تک تم ان کے ساتھ احسان والا رویہ اختیار کرتے رہو گے، اللہ پاک اس وقت تک ایک فرشتے کی ڈیوٹی تمہارے ساتھ لگائے رکھے گا جو ہر وقت تمہارے ساتھ مدد کے لیے تمہارے تمام معاملات کے اندر شامل رہے گا۔ یعنی آگے والے کا ہم نے نہیں دیکھنا کہ وہ ہمیں کیا کہتا ہے، اگر وہ تعلق توڑ رہا ہے تو آج ہمیں تو علم ہو چکا ہے کہ جو تعلق توڑنے والا ہے خدا بھی اس کے ساتھ اپنا تعلق اور ناتا توڑ دیتا ہے، آج ہمیں علم ہو چکا نا۔ تو اگر آج کے بعد ہم بھی تعلق توڑیں گے تو پھر اپنے انجام کی ہم خود خبر لے لیں، خود خیال کر لیں، اور اگر تعلق کو جوڑیں گے تو قرآن کی روح سے اور تاجدار کائنات کی احادیث مبارکہ کی روح سے اللہ پاک بھی ہمارے ساتھ محبت کرے گا۔ اور آگے اگلا سٹیج وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ، دیکھیں ہم باہر باغ کے پہلے مدد کرتے ہیں لوگوں کی، لیکن قرآن نے ایک ہمیں کلیہ دے دیا، قاعدہ دے دیا، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى، پہلے والدین کا حق ہے، پھر بیوی بچوں اور رشتہ داروں کا حق ہے، اس کے بعد یتامہ اور مساکین کا حق ہے، ان کے ساتھ احسان کرو، اچھا سلوک کرو۔ اور آگے ارشاد فرمایا وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى، اس کے بعد تمہارے اچھے برتاؤ کے حقدار تمہارے ہمسائے ہیں، وَالْجَارِ الْجُنُبِ، اس کے بعد دور کے تمہارے پڑوسی ہیں، دور کے ہمسائے ہیں۔ امام زین العابدین سے کسی نے پوچھا اس آیت کی تفسیر کے اندر کہ ان دور سے مراد کیا ہے، بات ختم کر رہا ہوں اسی ایک آخری جملے پہ، کہ دور سے مراد کیا، کتنے لوگوں کے ساتھ ہم احسان کریں؟ تو امام زین العابدین نے کہا کہ اگر تم اچھا برتاؤ کرنا چاہتے ہو تو 40 گھر دائیں طرف، 40 بائیں طرف، اور 40 گھر تمہارے سامنے کی طرف اور 40 گھر تمہارے پیچھے کی طرف۔ اگر تم ان کے ساتھ احسان کرو گے تو تم قرآن کی اس آیت کے اوپر کما حق کو عمل کرنے والے ہو۔ اور آگے آخری بات کر رہا ہوں، فرمایا والصاحب بالجنب، اس کے بعد تمہارے احسان کے حقدار وہ لوگ ہیں جن کے ساتھ تم اٹھتے بیٹھتے ہو، کھاتے پیتے ہو، تمہارے دوست سے احباب ہیں۔ کچھ اس کے بعد وابن السبیل، جن کے ساتھ تم نے کبھی کچھ سفر بھی کیا وہ بھی تمہارے احسان کے حقدار ہیں، تھوڑا سفر بھی کیا، چاہے ایک دفعہ بھی سفر کیا، کوئی واقفیت ہو گئی تو ان کے اوپر بھی احسان کرنے کا تمہیں حکم ہے۔ تو یہ قرآن نے ہمیں زندگی گزارنے کا طور طریقہ اور ڈنگ دے دیا، اگر ہم اس کے مطابق زندگی گزاریں گے تو یقین جانیں ہمارا معاشرے کے اندر ہر گھر جنت کی نظیر ملے گا۔ اور اگر ہم نے ان رشتوں کو، ان کا کمپیریزن نہ کیا، ان کو برابری کے حقوق نہ دیے تو پھر جس طرح گھر کے اندر لڑائی ہو رہی ہے ویسا ہی ماحول ہوگا۔ کبھی اولاد
اپنے والدین کی طرف سے مجبور ہو جاتی ہے، کبھی اپنی بیوی کی طرف سے مجبور ہو جاتی ہے۔ تو قرآن نے جو اصول اور قاعدہ دے دیا کہ جو والدین کا سٹیٹس ہے، جو مقام ہے، ان کو وہاں رکھو، اور جہاں اولاد اور بیوی بچے کا معاملہ ہے تو ان کو وہاں رکھو۔ جب ہم متوازن لائف گزاریں گے تو یقیناً ہمارا معاشرہ بھی اور ہمارا گھر بھی بہتری کی طرف چلے گا۔ اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔